अस्सलाम वालेकुम। ABN न्यूज़ के साथ मैं हूं तुराब नकवी। हेडलाइंस आपने जानी, खबरों की तफसीलात में सबसे पहले आपको बताएं। अक़वाम मुत्तहिदा में पाकिस्तान के मुस्तकिल मंदूब मुनीर अकरम कहते हैं वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के दौरा अमरीका में माशी बहाली, माहौलियाती तब्दीली समेत दीगर उमूर पर बात होगी। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ जनरल असम्बली से खिताब में मसला कश्मीर अफगानिस्तान पर भी बात करेंगे। मुनीर अकरम का कहना था पाकिस्तान अगले बरस सलामती कौंसिल में आ रहा है, उस पर भी बात की जाएगी। जो नजरिया अलकायदा था वही फितना ख्वारिज का है। दहशतगर्दों का कोई मजहब नहीं, उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक नहीं है। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। वज़ीर आज़म के दौरे अमरीका में माशी बहाली, माहौलियाती तब्दीली पर बात होगी। मुनीर अकरम का बयान। वज़ीर आज़म जनरल असम्बली से खिताब में मसला कश्मीर अफगानिस्तान पर भी बात करेंगे। न्यूयॉर्क, जो नजरिया अलकायदा था वही फितना ख्वारिज का है। मुनीर अकरम का बयान। दहशतगर्दों का कोई मजहब है ना उनका इस्लाम से कोई ताल्लुक है। पाकिस्तान को इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का रुकन मुंतखब कर लिया गया। पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन की जानिब से जारी इलामे के मुताबिक पाकिस्तान IAEA बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का 21वीं दफा मेंबर बना। यह मेंबरशिप पाकिस्तान के IAEA में फाल करदार का अक्कास है। इलामे में मजीद कहा गया कि चेयरमैन पाकिस्तान एटॉमिक एनर्जी कमीशन बैनुल-अक़वामी जौहरी तवानाई एजेंसी के सालाना इजलास में पाकिस्तान के वफ्द की सरबराही कर रहे हैं। आपको अहम खबर से आगाह कर रहे हैं। पाकिस्तान इंटरनेशनल एटॉमिक एनर्जी एजेंसी के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का रुकन मुंतखब हो गया है। पाकिस्तान IAEA के बोर्ड ऑफ गवर्नर्स का 21वीं मरतबा मेंबर बना है। मेंबरशिप पाकिस्तान के IAEA में फाल किरदार की अक्कास। जैकबाबाद में एक रोजा कबल कीर्थर के करीब से अगवा होने वाला नौजवान सद्दाम खासेली बहिफाजत घर पहुंच गया। नौजवान के घर पहुंचने पर अहले खाना में खुशी की लहर दौड़ उठी। गुज़िश्ता रोज डाकुओं ने सद्दाम खरानी को अगवा किया था। अहले खाना का कहना है कि सद्दाम खरानी पुलिस दबाव की बिना पर बाजियाब हुआ है। डाकुओं ने सद्दाम का कोर कीर्थर के बकाब से करीब से अगवा किया था। सद्दाम की वापसी पर अहले खाना में खुशी की लहर दौड़ गई है। अहम खबर, जैकबाबाद से एक रोज कबल अगवा होने वाला नौजवान बाजियाब करा लिया गया है। आगे बढ़े और आपको बताएं, अदालती निज़ाम दुरुस्त करने के लिए आईनी अदालत जरूरी है। चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो का कहना है कि मैं समझता हूं कि सूबों में भी आईनी अदालत होनी चाहिए। बेनज़ीर भुट्टो ने अवाम को जल्द इंसाफ की फराहमी के लिए आईनी अदालत की तजवीज़ दी थी। 18वीं तरमीम के जरिए जजों की तैनाती का निज़ाम वाज़ेह किया गया। चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी में जिस तरमीम का वादा किया उससे पीछे नहीं हटेंगे। इफ्तिखार चौधरी के बाद ये रिवायत बन गई कि रिश्तेदार हो तो आप जज बनेंगे। कहा गया जजेस की तकर्री चीफ जस्टिस की मर्जी से होगी। इदारे सियासी मामलात में मुदाखलत करेंगे तो अवाम और मुल्क का नुकसान होगा। चाहते हैं जुडिशरी खुद को इतना ताकतवर बना ले कि अवाम को जल्दी और फौरी इंसाफ मिले। आज भी अगर हमें गोली करना पड़े तो हम खाएंगे, लेकिन ये कायदे अवाम का वादा शहीद मोहतरमा बेनज़ीर भुट्टो का वादा हुआ कि वकला की सियासत का नतीजा ये ना हो कि हमारा जमहूरी आईनी रिफॉर्म्स को नुकसान ना पहुंचे। हमने अपने वादे पूरे करने हैं। हमने अवाम को जल्दी और फौरी इंसाफ दिलवाना है और चार्टर ऑफ डेमोक्रेसी के ये कंपोनेंट्स पे अमल दरामद करना है। अदालत को सियासी जमात की तरह ट्रेन करेंगे, अदालत से सियासत की उम्मीद रखेंगे तो उसका नुकसान आपका जमहूरियत का होगा, आपका आइन का होगा और सबसे भरकर हमारे अवाम का होगा। इफ्तिखार चौधरी भी इफ्तिखार चौधरी नहीं था तब। वो उन जमानों में PCO के मुताबिक मुशर्रफ के अदालत का चीफ जस्टिस था। बिलावल भुट्टो दुरुस्त नहीं कह रहे, मैं अपने बयान पर खड़ा हूं। बिलावल भुट्टो को कहा था कि इस तरह की तरमीम ना करें, यह तबाही है। कामरान मुर्तजा का चेयरमैन पीपल्स पार्टी के बयान पर रद्द-ए-अमल। कहा बिलावल भुट्टो को कहा था इस किस्म की तरमीम की उम्मीद कम से कम आपसे नहीं थी। कामरान मुर्तजा का चेयरमैन पीपल्स पार्टी बिलावल भुट्टो के बयान पर रद्द-ए-अमल। उन्होंने कहा बिलावल भुट्टो दुरुस्त नहीं कह रहे, मैं अपने बयान पर खड़ा हूं। कामरान मुर्तजा का बयान। उन्होंने कहा बिलावल भुट्टो को कहा इस तरह की तरमीम ना करें, यह तबाही है। कामरान मुर्तजा ने बहुत सी शिकों पर एतराज उठाया था। मुर्तजा वहाब कहते हैं आर्टिकल 8 में तरमीम के बिलावल और मौलाना दोनों ने मुखालफत की थी। अदालती निज़ाम को ठीक करना है, किसी एक फर्द को तमाम इख्तियारात नहीं देना चाहते। मिलिट्री कोर्ट से मुतालिक बिलावल भुट्टो ने नून लीग के साथ एंगेज किया। 21वीं तरमीम में कहा गया था मिलिट्री कोर्ट्स होंगी लेकिन हाई कोर्ट्स में अपील का हक होगा।
مخصوص نشستوں کے کیس میں الیکشن کمیشن سپریم کورٹ فیصلے پر عمل درآمد کا فیصلہ نہ کر سکا۔ اس سلسلے میں الیکشن کمیشن نے اجلاس آج دوبارہ بلا لیا۔ الیکشن کمیشن کا سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد سے متعلق تیسرا مشاورتی اجلاس بے نتیجہ ختم ہوا۔ سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق مختصر فیصلے اور الیکشن کمیشن کی مانگی گئی وضاحت کے جواب میں سپریم کورٹ کے 14 ستمبر کے آرڈر پر بھی غور کیا گیا۔ ذرائع نے بتایا کہ اجلاس میں مخصوص نشستوں سے متعلق پارلیمنٹ میں کی گئی قانون سازی پر بھی غور ہوا اور قانونی نکات اور مضمرات کا بھی جائزہ لیا گیا۔ ذرائع کے مطابق الیکشن کمیشن نے مخصوص نشستوں کے معاملے پر قانونی ماہرین سے مشاورت کا فیصلہ کیا اور اجلاس آج دوبارہ بلا لیا۔ اسلام آباد ہائی کورٹ الیکشن ٹریبیونل منتقلی کیس کا تفصیلی فیصلہ جاری۔ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ جسٹس عامر فاروق نے 44 صفحات پر مشتمل فیصلہ جاری کر دیا۔ الیکشن کمیشن کی جانب سے فریقین کو موقع نہ دینا بظاہر آئین کے آرٹیکل 10 کے خلاف ورزی ہے۔ فیصلے میں کہا گیا ہے یہ طے شدہ ہے کہ الیکشن کمیشن ایک عدالتی فورم نہیں ہے۔ الیکشن کمیشن مکمل طور پر انتظامی بھی نہیں، یہ ایک آئینی ادارہ ہے۔ فیصلے میں کہا گیا الیکشن کمیشن کے پاس کچھ نیم عدالتی اختیارات ہیں جو وہ بعض مسائل کا فیصلہ کرتے وقت استعمال کرتا ہے۔ کیس کی منتقلی کا اختیار نگران اور انتظامی نوعیت کا ہے۔ فیصلے کے مطابق تینوں ایم این ایز انجم وکیل خان، ڈاکٹر طارق فضل چودھری، راجہ خرم نواز کی درخواستیں زیر التوا تصور ہوں گی۔ تحریری فیصلے میں کہا گیا ہے کہ مناسب ہوگا الیکشن کمیشن ٹرانسفر کے فیصلے کو دوبارہ دیکھے اور فیصلہ کرے۔ ٹریبیونل ٹرانسفر کیس میں فریقین کو سنا نہیں گیا، اس لیے یہ فیصلہ قانون کی نظر میں برقرار نہیں رہ سکتا۔ حکومت نے پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس لانے کا فیصلہ کر لیا ہے۔ وزارت قانون نے آرڈیننس تیار کر کے کابینہ کو بھجوا دیا۔ ذرائع کے مطابق پریکٹس اینڈ پروسیجر ترمیمی آرڈیننس کے ذریعے چیف جسٹس کے مقدمات کو مقرر کرنے کا اختیار بڑھانے کا فیصلہ کیا گیا ہے۔ کسی کمیٹی یا رکن کی عدم دستیابی پر چیف جسٹس کسی جج کو کمیٹی کارکن نامزد کر سکیں گے۔ پریکٹس اینڈ پروسیجر قانون کے تحت 3 رکنی کمیٹی بینچز تشکیل دیتی ہے۔ مخصوص نشستوں کے معاملے پر قومی اور پنجاب اسمبلی کے اسپیکرز نے الیکشن کمیشن کو خط لکھ کر ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ کے تحت مخصوص نشستیں الاٹ کرنے کا مطالبہ کر دیا۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے بعد مخصوص نشستیں تبدیل نہیں کی جا سکتی، مخصوص نشستیں الیکشن ایکٹ کے تحت دی جائیں۔ اسپیکر قومی اسمبلی سردار ایاز صادق نے الیکشن کمیشن کو خط میں کہا ہے کہ سپریم کورٹ کے فیصلے کے بعد الیکشن ایکٹ میں تبدیلی ہو چکی ہے جس کا اطلاق ماضی سے ہوتا ہے۔ الیکشن ایکٹ میں ترمیم کے بعد سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل درآمد نہیں ہو سکتا۔ خط میں کہا گیا کہ ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ کا اطلاق 2017 سے کیا گیا ہے۔ الیکشن کمیشن پارلیمنٹ کے بنائے ہوئے قانون پر عمل درآمد کرے، جمہوریت اور پارلیمنٹ کی بالادستی کے اصولوں پر عمل کریں۔ اسپیکر ایاز صادق نے خط کی کاپی چیف الیکشن کمشنر اور تمام ممبران کو بھجوا دی۔ اسپیکر قومی اسمبلی نے خط میں سپریم کورٹ کے مخصوص نشستوں سے متعلق کیس کے فیصلے کا حوالہ بھی دیا۔ اسپیکر قومی اسمبلی کے بعد اسپیکر پنجاب اسمبلی ملک محمد احمد خان نے بھی الیکشن کمیشن کو خط لکھ دیا۔ کہا ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ نافذ العمل ہے، پارلیمنٹ کی قانون سازی کا احترام الیکشن کمیشن کی قانونی ذمہ داری ہے۔ ترمیم شدہ الیکشن ایکٹ اور پارلیمانی بالادستی پر عمل درآمد کو یقینی بنایا جائے۔ ملک احمد خان نے خط میں مزید کہا کہ الیکشن کمیشن آزاد اراکین سیاسی وابستگیوں کے معاملے پر الیکشن ایکٹ پر عمل درآمد کا پابند ہے۔ الیکشن ایکٹ کی دفعات کو بغیر کسی تاخیر کے لاگو کیا جائے۔ تحریک انصاف کے رہنما علی محمد خان نے کہا ہے کہ اسپیکر قومی اسمبلی اور پنجاب اسمبلی نے بے موقع اور غیر ضروری خطوط لکھے ہیں۔ علی محمد خان کا کہنا ہے کہ موجودہ حکومت کو ہر چیز ڈاکہ مارنے کی عادت ہے، سپریم کورٹ کے فیصلے پر عمل کرنا ہوگا، دل چاہے یا نہ چاہے۔ انہوں نے کہا قانون سازی سے عدالتی فیصلے تبدیل کریں گے تو بنیادی ڈھانچہ تباہ ہو جائے گا۔ عدالتی فیصلہ آ جائے تو اس کو ریورس کرنے کے لیے آئینی طریقہ کار موجود ہے۔ بدنیتی کی بنیاد پر قانون سازی کے ذریعے عدالتی فیصلے کو ختم نہیں کیا جا سکتا۔ ووٹوں کے سامنے فارم 45 کی کوئی اہمیت نہیں، بلوچستان اسمبلی کی نشست پی بی 14 سے پیپلز پارٹی کے امیدوار کی دوبارہ گنتی کی درخواست پر سماعت کے دوران چیف جسٹس کے ریمارکس سپریم کورٹ نے درخواست مسترد کر دی ہے۔ بلوچستان کے صوبائی حلقہ پی بی 14 میں دوبارہ گنتی کی اور ریٹرننگ افسران پر جانبداری کا الزامات سے متعلق درخواست کی سماعت چیف جسٹس کی سربراہی میں سپریم کورٹ کے 3 رکنی بینچ نے کی۔ سپریم کورٹ نے پیپلز پارٹی کے امیدوار غلام رسول کی پی بی 14 میں دوبارہ گنتی اور ریٹرننگ افسران پر جانبداری کے الزامات کی درخواست مسترد کرتے ہوئے نون لیگ کے محمد خان لہڑی کی کامیابی کو برقرار رکھا ہے۔ خیبر پختونخوا حکومت نے مجوزہ آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ سے رجوع کرنے کا فیصلہ کر لیا۔ صوبائی کابینہ نے سپریم کورٹ میں درخواست دائر کرنے کی منظوری دے دی ہے۔ وزیر اعلیٰ کے پی کی زیر صدارت کابینہ کا اجلاس ہوا۔ اجلاس میں ارکان نے کہا کہ قومی اسمبلی اور سینٹ دونوں ایوان نامکمل ہیں، اب تک پی ٹی آئی کو مخصوص نشستیں نہیں دی گئیں، اس لیے پارلیمنٹ میں کوئی بھی آئینی ترمیم منظور نہیں کی جا سکتی۔ ذرائع کے مطابق آئینی ترمیم کے خلاف سپریم کورٹ
का कानूनी टीम से मुशावरत की जाएगी। लीगल टीम की मुशावरत के बाद बाकायदा तौर पर ड्राफ्ट तैयार करके जायजा लिया जाएगा। अपोजिशन लीडर उमर अयूब की पार्लियामेंट में सहाफियों से गुफ्तगू करते हुए कहना था कि मौलाना फजल रहमान ने वाज़ेह कहा है, हमें यह मसवदा नाकाबिले कबूल है। अगर ये बिल पास हो जाता तो मुल्क मार्शल लॉ लग जाता। आजम तारड़ और बिलावल भुट्टो को भी मसवदे के बारे में कुछ पता नहीं। खसूसी कमेटी में हुकूमती अहदेदारों और उनके इत्तेहादियों का मनफी किरदार रहा। ये तमाम लोग कठपुतलियों का किरदार अदा कर रहे हैं। हुकूमत काजी फाजीसा के लिए एक सुपर अदालत बना रही है। आईनी मामला सुप्रीम कोर्ट में आनी बेंच या ना करे क्यों हल नहीं होते। लाहौर का जलसा हर सूरत होगा, बानी पीटीआई का पैगाम है। आजम तारड़ हो गए या बिलावल भुट्टो हो गए, उनको भी नहीं मालूम था। और बिलावल भुट्टो हो गए या आजम तारड़, इन दोनों का जो रोल था वो बहुत मनफी रोल था। ये तो जिस तरह कठपुतलियां होती हैं, ये कठपुतलियों का ही रोल अदा दोनों साहिबान कर रहे थे। और इसी तरह बाकी भी हुकूमत के जो लोग हैं, चाहे वो अहमद वली हो, चाहे उन्होंने उनका रोल सारों का उस मीटिंग में बड़ा नेगेटिव था। और वो चाहते थे कि अपने हाथ पैर खुद टोक के काट के किसी और के हवाले कर दें। और ये खुदा न खास्ता ये बिल या पास होता तो पाकिस्तान में एक किस्म का आप समझे कि फैशिस्ट स्टेट होती और फैशिस्ट / मार्शल लॉ स्टेट होता, और यहाँ पे किसी किस्म की जमहूरियत ना होती। और उसके साथ आपने आर्टिकल 8 में तरामी, आर्टिकल 199, 200 में तकरीबन 57 और आर्टिकल्स में आप तरामीम कर रहे थे, और जिसका ड्राफ्ट किसी के पास मौजूद नहीं था। यही सिस्टम ज़रीफिया। वज़ीर इत्तलात अताउल्लाह तारड़ ने कहा है कि स्पीकर कौमी असम्बली अयाज सादिक ने पार्लियामान की बालादस्ती के लिए इलेक्शन कमीशन को खत लिखा है। स्पीकर अयाज सादिक ने हमेशा कोशिश की कि किसी मेंबर की हक तलफी ना हो। 63A की तशरीह आइन दोबारा लिखने के मुतादिफ है। आइन में तरमीम का इख्तियार सिर्फ पार्लियामेंट के पास है। आइनी तरमीम के हवाले से हुकूमत का मौक़िफ़ अवाम के सामने रखेंगे। की बालादस्ती के लिए स्पीकर ने चीफ इलेक्शन कमिश्नर को खत लिखा है। स्पीकर के फैसलों की तायद भी करती रही हैं और स्पीकर के पीछे भी खड़ी रही हैं कि स्पीकर ने आज जो कदम उठाया है, हम खिराज तहसीन पेश करते हैं सरदार अयाज सादिक को कि उन्होंने पार्लिमानी बालादस्ती की बात की है और पार्लियामेंट्री सॉवरेंटी और आइन को अपहोल्ड किया है। और जब 63A की तशरीह की बारी आई तो ये कहा गया कि वोट कास्ट तो किया जाएगा, गिना नहीं जाएगा। और आइन ने जो इख्तियार दिया है कानून साजी का, आइन में तरमीम का, आइन बनाने का, वो पार्लियामान को इख्तियार दिया है और ये इख्तियार किसी और इदारे के पास नहीं है। एक फैसले के जरिए उनको ये हक दे दिया गया कि आप तहरीक इंसाफ ज्वाइन कर लें, पिछली पार्टी छोड़ दें, एफिडेविट कैंसिल हो जाएगा। साबिक सदर मुमलिकत आरिफ अलवी और अमीर जमात इस्लामी हाफिज निमर रहमान ने मुजवज़ा आइनी तरमीम की सख्त मुखालफत कर दी। आरिफ अलवी ने कहा, यह तरमीमी बिल नहीं, आइन की तदफीन करने वाला बिल है। ये लोग 63A को ख़त्म करना चाहते हैं। जाली हुकूमत की जड़ें अवाम में नहीं हैं। जो जीत कर नहीं आए वो आइन में तब्दीली की कोशिश कर रहे हैं। हाफिज निमर रहमान ने कहा, जमात इस्लामी आइनी तरमीम को किसी सूरत कबूल नहीं करेगी। ये मदद देने और लेने का मसला नहीं, ये पाकिस्तान के आइन का मसला है। बिल तरमीम का नहीं है, तदफीन का है। 63A को भी ख़त्म किया जाए। लोग इनकी तरफ जाने वाले नहीं हैं। ये जुल्म और सितम बढ़ाते रहें और यही मजबूरी के अंदर ये बिल लाए हैं कि आइन को मस्त कर दिया जाए, दफन कर दिया जाए। अभी 26वां आइनी तरमीमी बिल जो हुकूमत लाना चाहती है या पास करवाने के लिए कोशिशें कर रही है, तो उस पर ज़ाहिर सी बात है कि हमारा मौक़िफ़ बहुत वाज़ेह है। जमात इस्लामी इस पूरे अमल को किसी सूरत में भी कबूल नहीं करती। ये मदद और देने, मदद लेने का मसला नहीं है। ये पाकिस्तान के आइन का मामला है। पाकिस्तान के लिए, आइन के लिए और पाकिस्तानी फ़ौज के लिए, सबके लिए, अवाम के लिए, सबके लिए नुकसानदेह। मुशीर कानून इंसाफ बैरिस्टर अकील मलिक ने कहा है कि हुकूमत इत्तेहादियों की मशावरत से आइनी तरमीम के लिए काम कर रही है। ये कहना कि ये कहीं और से आया है, ये मुनासिब बात नहीं। वजीर कानून के बयान को सियाको सबाक से हटकर पेश किया गया। आइन बनाना और तरमीम करना सिर्फ पार्लियामेंट का इख्तियार है। सुप्रीम कोर्ट आइन की तशरीह कर सकती है। तासुर दिया जा रहा है कि वकला तंजीमें इससे मुत्तफिक नहीं। वकला नुमाइंदों ने कहा, कानून साजी का इख्तियार पार्लियामान के पास है। अदालती निज़ाम में बेहतरी लाना वक्त की जरूरत है। तमाम सियासी जमातें इस बात पर मुत्तफिक हैं। हम अपना काम पूरा करके उसके बाद हमने इत्तेहादियों को भी ऑन बोर्ड लिया। ये कह देना कि ये पता नहीं कहीं और से आया है। वफाकी वजीर कानून साहब ने एक बड़ी ग्रैंड जो मुशावरत हुई है, उसमें आज आपने देखा होगा कि एलामिया भी उसका जारी किया गया है। सुप्रीम कोर्ट के तमाम तर जजेस को अगर आप
ضروری یا غیر ضروری آئینی تشریح پہ لگا دیں گے. پاکستان میں جو قانون سازی یا آئین سازی کا اختیار ہے وہ پارلیمان کا ہے. جماعتیں سیاسی تو ساری اس بات پہ متفق اور متحد ہیں کہ لیگل ریفارمز ہونے چاہیے. مرکزی ترجمان پاکستان پیپلز پارٹی شازیہ مری کا اپوزیشن لیڈر قومی اسمبلی اور پی ٹی آئی رہنما عمر ایوب کے بیان پر رد عمل سامنے آ گیا. شازیہ مری نے کہا جنرل ایوب کا پوتا پیپلز پارٹی کو جمہوریت اور اس کے اقدار نہ سکھائے. عمر ایوب بتائیں اب تک انہوں نے کتنی پارٹیاں بدلی اور کتنے بیانیے تبدیل کیے. پیپلز پارٹی کی جمہوریت کے لیے قربانیاں کسی سے ڈھکی چھپی نہیں. بلاول بھٹو زرداری پارٹی منشور کے تحت آئینی اصلاحات پر کام کر رہے ہیں. ہم کسی آئینی عدالت کو نہیں مانتے, ہم ہر طرح سے آپ کو ناکام بنائیں گے. لاہور ہائی کورٹ میں وکلا کنونشن سے خطاب کرتے ہوئے سینیٹر احمد خان کا کہنا تھا ہمیں ایسا کوئی آئینی پیکج قبول نہیں. ترمیم پر بحث ہوتی ہے, اسے اوپن رکھا جاتا ہے. آئینی ترمیم کو خفیہ رکھنے سے ان کی بدنیتی سامنے آ گئی. انہوں نے ترمیم کو چھپا کر رکھا. وزیر اعظم اور وزیر قانون نے خود یہ آئینی ترمیم نہیں دیکھی تھی. کہتے ہیں ہم حکومت کریں گے چاہے آئین تباہ کر دیا جائے, ہم آئین کے ساتھ کھلواڑ نہیں ہونے دیں گے. جو آئین پر حملہ ہو رہا ہے, جو عدلیہ پر حملہ ہونے جا رہا ہے, اس کے خلاف آواز بلند کرنے کے لیے اس کنونشن میں بڑھ چڑھ کے حصہ لیا کہ ہم وکلا کا فرض ہے کہ ہم آئین کے ساتھ کھڑے رہیں. کانسٹیٹیوشنل پیکج کے نام پر اس موجودہ حکومت نے عدلیہ پر شب کو مارنے کی کوشش کی ہے. ہم اس کی پرزور مذمت کرتے ہیں. بدنیتی تھی اس لیے انہوں نے خفیہ رکھا, اور جب وہ خفیہ ختم ہوا لوگوں کے سامنے آیا تو ان کی بدنیتی واضح ہو گئی. یہ عدلیہ کو برباد کرنے کے لیے اسی تلے ہوئے ہیں. ہیوملیشن کیا ہو سکتی ہے کہ وزیر اعظم اور وزیر قانون کو نہ پتہ ہو کہ ہم کیا قانون سازی اور آئین سازی کرنے لگے ہیں. چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ جسٹس عالیہ نیلم نے تحریک انصاف کے جلسے سے متعلق درخواستوں پر فل بینچ تشکیل دے دیا. آپ کو خبر دیں جسٹس فاروق حیدر کی سربراہی میں 3 رکنی فل بینچ آج درخواستوں پر سماعت کرے گا. فل بینچ میں جسٹس طارق ندیم اور جسٹس علی ضیاء باجوہ بھی شامل ہوں گے. جسٹس فاروق حیدر نے چیف جسٹس کو فل بینچ تشکیل دینے کی سفارش کی تھی. عالیہ حمزہ نے جلسے کی اجازت نہ دینے کے اقدام کو چیلنج کیا تھا. 21 ستمبر کو مینار پاکستان پر جلسہ تحریک انصاف کے اعلیٰ سطح اجلاس میں اہم فیصلے. جلسہ ہر حال میں 21 ستمبر کو ہی ہوگا. ملک بھر سے پارٹی عہدیداران کو ٹاسک دے دیے گئے. وزیر اعلیٰ کے پی علی مین گنڈا پور کے قافلوں کی قیادت کریں گے. پنجاب کے ریجنل اور ضلعی صدور اور ممبران اسمبلی ٹکٹ ہولڈرز اپنے اپنے علاقوں سے آنے والے قافلوں کی قیادت کریں گے. نون لیگی ارکان اسمبلی نے مخصوص نشستوں کے حصول کے لیے الیکشن کمیشن سے رجوع کر لیا ہے. درخواست میں استدعا کی گئی ہے کہ قرار دیا جائے جس سیاسی جماعت نے مخصوص سیٹوں کی فہرست نہیں دی وہ مخصوص سیٹوں کی اہل نہیں ہے. جن امیدواروں نے انتخابات میں پارٹی وابستگی سرٹیفکیٹ جمع نہیں کرایا انہیں ڈکلیئر کیا جائے, قرار دیا جائے. جن آزاد ارکان نے کسی سیاسی جماعت میں شمولیت اختیار کی وہ دوبارہ پارٹی تبدیل نہیں کر سکتے. پارلیمنٹ نے الیکشن ایکٹ میں ترمیم کر دی ہے. پارلیمنٹ نے ترامیم کا اطلاق ماضی سے مؤثر قرار دیا ہے. ترامیم کے مطابق ایک مرتبہ وابستگی کا جمع سرٹیفکیٹ تبدیل نہیں ہو سکتا. الیکشن ایکٹ کے مطابق فہرست جمع نہ کرانے والی جماعت مخصوص نشستوں کی اہل نہیں. مجوزہ آئینی ترمیم کو سپریم کورٹ میں چیلنج کرنے کا معاملہ. رجسٹرار آفس نے بار کونسل کے 6 ممبران کی درخواست پر 8 اعتراض عائد کر دی ہیں. سپریم کورٹ رجسٹرار آفس کی جانب سے اعتراض عائد کیا گیا ہے کہ مجوزہ آئینی ترمیم کے مسودے کو سپریم کورٹ میں چیلنج نہیں کیا جا سکتا. درخواست میں مفروضوں پر مبنی سوالات اٹھائے گئے. پارلیمنٹ کے اراکین کے پاس قانون پاس کرنے کا اختیار ہے مگر درخواست میں انہیں فریق نہیں بنایا گیا. یہ بھی اعتراض عائد کیا گیا ہے کہ آئین کے تحت متفقہ کو حاصل قانون سازی کے اختیار کو قانون بننے سے پہلے محدود نہیں کیا جا سکتا. قانون کے تحت وکلا کو پارٹی نہیں بنانا چاہیے. درخواست میں وفاق صوبوں اور صدر مملکت کو فریق بنایا گیا جو پارلیمان کے رکن نہیں ہیں. جدید دور اور نت نئے موبائل فون کے فیچرز نے ماضی میں طوطی بولنے والے اور ہاتھوں ہاتھ فروخت ہونے والے موبائل فونز کو وقت بدلنے کے بہت پیچھے چھوڑ دیا ہے اور اب ان کی جگہ ماڈرن موبائل فونز نے لے لی ہے. اس حوالے سے دیکھتے ہیں راولپنڈی سے عدیل اشرف کی یہ رپورٹ.
کہاں وہ پرانے ماڈل کے فونز اور کہاں یہ جدید دور کی ایجادات. دنیا ہے کہ سکڑتی جا رہی ہے. جدید کمیونیکیشن کی ڈیمانڈ پوری کرنے کے ساتھ ساتھ نت نئے موبائل فون کے فیچرز نے کاروباری دنیا میں ایک نئے باب کا اضافہ کر دیا ہے. جدید ٹیکنالوجی سے ہم آنگ ان موبائل فونز کی مانگ میں جہاں اضافہ ہوا ہے وہاں موبائل ایسیسریز بھی ایک انڈسٹری کی شکل اختیار کر چکی ہیں. دوسری جانب موبائل کمپنیاں بھی نئے نئے فیچرز کم لاگت فونز کی تیاری کی دور میں ایک دوسرے کو پیچھے کرتی دکھائی دیتی ہیں. آج سے کوئی 20-22 سال پہلے جو کمپنیز جو تھیں یہاں پہ بیسیکلی وہ اپنے آپ کو اپ گریڈ نہیں کر سکی, جو جدید ٹیکنالوجی کے اس کے ساتھ وہ نہیں چل سکی, تو جس کی وجہ سے آج ان کا کوئی وجود ہی نہیں ہے. پہلے یہ ہوتا تھا کہ وہ مائکروسافٹ کو تھوڑا یوز کرنا بھی مشکل تھا. ابھی جو اینڈرائڈ کے اور آئی ایس کے سافٹ ویئر ہیں وہ بہت فاسٹ ہیں, ایزیلی کوئی بھی بچے بھی یوز کر سکتے ہیں. ماضی میں موبائل فونز کی بڑی بڑی کمپنیوں نے خود کو بدلتے ہوئے تقاضوں کے ساتھ نہ بدلا تو ان کی اہمیت بھی لوگوں کی نظر میں ختم ہوئی اور لوگوں میں ان کا رجحان بھی کم ہوتا دکھائی دیتا ہے. کیمرامین فیصل خان کے ساتھ عدیل اشرف, ABN نیوز, راولپنڈی. پرتگال کا سٹار فٹ بالر کرسٹیانو رونالڈو کے نام کا سکہ جاری کرنے کا فیصلہ ملک بھر میں کرنسی کے طور پر قابل قبول ہوگا. میڈیا رپورٹ کے مطابق پرتگال 5 مرتبہ بیلن ڈی اور ایوارڈ جیتنے والے کرسٹیانو رونالڈو کے اعزاز میں کرنسی سکہ جاری کرے گا. 7 یورو کے اس سکے پر رونالڈو کی تصویر, ان کا نام اور شرٹ نمبر CR7 ابھرا ہوا ہے. سکے کی خاص بات یہ ہے کہ ملک بھر میں کرنسی کے طور پر قابل قبول ہوگا. کرسٹیانو رونالڈو اپنے پروفیشنل کیریئر میں 900 گول سکور کرنے والے دنیا کے پہلے فٹ بالر کا بھی اعزاز حاصل کر چکے ہیں. نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے ABN نیوز.